ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اسماء و صفات سے متعلق آج کا جو درس ہے وہ ایک اہم درس ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین کے صفات سے متعلق ہم نے شروع دن سے کہا ہے کہ اللہ رب العالمین سے متعلق جو اس کے اسماء حسنہ ہیں، اس کی جو صفات ہیں یا اس کے جو افعال سے متعلق بات ہے، یہ نص سے ثابت ہونا ضروری ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یعنی قرآن آیات سے، احادیث مبارکہ سے. ایک حدیث ہے، سندن ضعیف ہے، اس میں اللہ رب العالمین کا کوئی تعارف ہے تو ہم وہ نہیں لیں گے. اگر وہ حدیث ضعیف ہے اس اعتبار سے کہ ناقابل حجت ہے تو وہ دین کا حصہ نہیں ہے. اس سے ایک چھوٹا، ایک عام جو فقہی مسئلہ ہے وہ ثابت نہیں ہو سکتا ہے، تو اللہ کے بارے میں کیسے ثابت ہوگا؟ حالانکہ اللہ رب العالمین کا تعارف ہو یا شریعت کا کوئی مسئلہ ہو، فقہی مسئلہ ہو، وہ چھوٹے بڑے کی بات نہیں ہے، لیکن رب العالمین کے تعارف کی اگر بات ہو تو سب سے بڑا معاملہ ہے وہ. تو ویسے ہی اللہ رب العالمین کا کوئی تعارف، اس کے اسماء حسنہ، اس کی صفات، یہ سب کتاب و سنت سے ثابت ہونا ضروری ہے. قرآن مجید کی ایسے کچھ آیات ہیں جن میں اللہ رب العالمین سے متعلق ایک بات کی جاتی ہے، کسی چیز کی نسبت، کسی چیز کی نسبت اللہ کی طرف کی جاتی ہے، تو اس سے یہ معنی نہیں لیا جائے گا کہ وہ بھی اللہ کی صفت ہے. یعنی اللہ رب العالمین سے جوڑ کر کسی چیز کی نسبت اللہ کی طرف کی جائے تو اللہ رب العالمین کی صفت ہونا ضروری نہیں ہے. اللہ رب العالمین کی جو صفت ہوتی ہے، کبھی اللہ کی طرف اس کو اضافت دیتے ہیں، کبھی ایک مخلوق کی اضافت بھی اللہ کی طرف کی جاتی ہے. جیسے ہم کہتے ہیں بیت اللہ، بیت معروف ہے مخلوق، لیکن اس کی اضافت کس کی طرف دی گئی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف. قرآن مجید میں معروف ہے ناقۃ اللہ، صالح علیہ السلام کو دیا گیا ایک معجزہ. ناقۃ مخلوق ہے اللہ رب العالمین کی، لیکن اضافت کس کی طرف ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف. تو اللہ رب العالمین نے کبھی اپنی جو اس کی صفت ہے، چاہے اس کے صفات ذاتیہ میں سے ہوں یا اللہ رب العالمین کی وہ صفات جسے ہم صفات فعلیہ کہتے ہیں، اس کی طرف اللہ رب العالمین کی طرف نسبت ہوتی ہے. جسے ہم کہتے ہیں کلام اللہ، کلام اللہ کی صفت ہے وہ. جس طرح سے ناقۃ اللہ ہے ویسے ہی کلام اللہ ہے، جبکہ ناقہ مخلوق ہے، کلام اللہ کی صفت ہے. بات واضح ہو گئی؟ تو کسی بھی چیز کی نسبت اللہ کی طرف ہو تو وہ اللہ کی صفت ہے، ایسا ضروری نہیں ہے. بات واضح ہو گئی؟ تو قرآن مجید میں ایک آیت کریمہ ہے سورۃ الزمر میں، بہت معروف آیت کریمہ. ایک کافر کو جب موت آتی ہے، نصر اللہ السلامہ، تو وہ یہ کہتا ہے کہ ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ فی جنب اللہ وان کنت لمن الساخرین. تو فی جنب اللہ کی کیا معنی ہے؟ کیا جنب اللہ رب العالمین کی صفت ہے یا وہ اللہ کی صفت نہیں ہے؟ اس بارے میں ہم پڑھیں گے آج انشاءاللہ. جنبن کے پہلے معنی معلوم کر لیتے ہیں، پھر یہ آپ کو میں بتاؤں گا کہ یہاں پر جنبن کے کیا معنی ہیں. جنبن جیم نون با، اس کا جو بنیادی معنی آتے ہیں عربی زبان میں، بنیادی طور پر دو معنی آتے ہیں. یہ میں اتنی تفصیل سے اس لیے بتاتا ہوں میں آپ کو کہ عربی زبان کو ہم یا تو اردو زبان میں ڈھال کے سمجھتے ہیں، اردو زبان میں، انگریزی زبان میں، اپنی اپنی مادری زبان میں، ایسا نہیں ہے. عربی زبان دنیا کے عام زبانوں کی طرح ایک زبان ہے، لیکن عربی زبان کی کوئی بدیل نہیں ہے. عربی زبان کو کسی میں سمویں، جیسے سمندر کو ہم کوزے میں سمونے کی بات کرتے نا، شاید ہو سکتا ہے شاید، لیکن اس کو جو ہے کسی زبان میں سمو نہیں سکتے ہیں. عربی زبان اتنی وسیع زبان ہے. تو ہم چھوٹی جماعتوں میں کیا کرتے ہیں، ضربا، سمعا،
इसके माने क्या है उसका एक माना बोर्ड पर लिखा देते हैं उस्ताद, उस वक्त के लिए बहुत मुनासिब है वो। अरबी ज़ुबान हकीकत में ऐसी नहीं रहती है, एक कलिमा होता है उसके अंदर कभी कभार चार चार पाँच पाँच इस्तेमाल की ताकत रहती है, उस माने में भी इस्तेमाल हो रहा है, उस माने में भी इस्तेमाल हो रहा है, एक तालिब इल्म धोखा खा जाता है कि ये तो मैंने इसका ये माना पढ़ा है और यहाँ तो माना मुनासिब हो मुनासबत ही नहीं है इसकी। तो जन जम बुन जो है जीम नून और बा, बुनियादी तौर पर इसका जो माना आता है अरबी ज़ुबान में दो माने आते हैं। एक माना आता है इसका यानी पहलू, करवट बोलते ना हम करवट, मैं इस करवट लेटा हुआ था, इस करवट लेटा हुआ था, जम जम बुन के माने। जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फरमाया सूरत यूनुस में, वइज़ा मस्सल इंसाना अज़्ज़ुर्र, जब इंसान को कोई तकलीफ़ पहुँचती है, इंसान को कोई परेशानी पहुँचती है, वइज़ा मस्सल इंसाना अज़्ज़ुर्र दआना लिजंबिही औ क़ाइदन औ क़ाइमा, दआना तो हमको पुकारता है, हमसे दुआएं करता है, लिजंबिही औ क़ाइदन औ क़ाइमन, लेटे हुए भी, खड़े हुए भी, बैठे हुए भी, हर हालत में हमको पुकारता है, हमसे हमसे दुआ करता है, हमको आवाज़ देता है। वइज़ा मस्सल इंसान अज़्ज़ुर्र दआना लिजंबिही, जंबुन के माने क्या है वहाँ पर, एक करवट के, एक पहलू के। तो ये एक बुनियादी तौर पर इसका माना है जंबुन, जैसे कि मैंने कहा कि पहलू, जैसे हम कहते हैं कि उर्दू में भी कहते हैं ना कि उस जानिब जाओ, ये अरबी ज़ुबानी का लफ्ज़ है। कुरान मजीद में है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरत मरियम में, वनादैनाहु मिन जानिबि तूरिल अयमन वक़र्रबनाहु नजिया, हमने मूसा अलैहिस्सलाम को तूर की दाएं जानिब से आवाज़ दी, मिन जानिबि तूरिल अयमन, जानिब देख रहे हैं आप, ये उसी माने में है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले शयातीन हैं वो आसमानी दुनिया के करीब करीब तक जाते थे, जो अबर वगैरह होते ना वहाँ जाके बैठते थे वो, और हल्की फुल्की कुछ बातें सुन लेते थे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से मुतालिक कार्रवाई हुई और आपको अभी नबी बनाना है, तो उससे पहले से ही बहुत सारे जो है मतलब चीज़ों को बंदोबस्त कर दिया गया। तो अल्लाह ताला ने कहा सूरह साफ़ात में, ला यस्समऊना इलल मलाइल आला, जो मलाइल आला हैं जो आसमानों पे, वो आके अल्लाह ताला की अहकाम और अल्लाह ताला की जो जो भी नाजिल करदा बातों का वो लोग तबसरा करते थे, बातें करते थे फरिश्ते आपस में कि क्या अल्लाह ने फैसला सुनाया है, क्या अल्लाह का हुक्म आया है, पहले सुन लेते थे कुछ कुछ। कहा कि अब ला यस्समऊना इलल मलाइल आला, मलाइल आला जो हैं उन फरिश्तों की ये बातें सुन ही नहीं सकते, अब तो सूरत हाल ऐसी है, वह युक़ज़फ़ून मिन कुल्लि जानिब, और तो हर जानिब से अब उन पर जो शोला जो फेंका जा रहा है, हर जानिब से आग का शोला फेंका जा रहा है उनके ऊपर, मिन कुल्लि जानिब, देख रहे हैं हम जानिब का माना कैसे है। तो ये एक बुनियादी तौर पर जानिब का ये माना है कि पहलू या पास। उसका एक माना आता है जीम नून बा, इसका जो बुनियादी माना एक माना आता है अलबुद, दूरी का माना अलबुद। तो अरबी ज़ुबान में एक शख्स जो मतलब अपनी बीवी से वो हमबिस्तरी किया हो या उसे एहतलाम हुआ हो, उसको कहते हैं जुनूबी, कहते हैं ना, किस एतबार से, इसलिए कि वो अब जो अब तक जो मस्जिद के या कुरान पढ़ने से मुतालिक जो करीब था अब उससे वो दूर हो जाएगा, उसका माना ही आता बुनियादी तौर पर अलबुद का, समझिए आप। कुरान मजीद में एक साथ ये दोनों मानों में इस्तेमाल हुआ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह निसा में बयान फरमाया, वअबुदुल्लाह वला तुशरिकु बिही शैआ वबिलवालिदैन इहसाना वबिदिल क़ुरबा वलयतामा वलमसाकीन, उसके बाद कहा वलजारिदिल क़ुरबा वलजारिल जुनुबी वस्साहिबि बिलजंब, एक साथ वलजारिल जुनुब, यानी ऐसा हमसाया, ऐसा पड़ोसी जो कि अजनबी है आपका, उसके भी आपके हुकूक बनते हैं, अजनबी पड़ोसी, वस्साहिबि बिलजंब, और एक वो साथी जो आपके साथ सफ़र में है, करीब है आपके, आपके साथ जा रहा है वो, एक तो वो है, एक वो पड़ोसी जो कि अजनबी है आपके लिए। तो पहले में बुअद का माना आ रहा, दूरी का माना आ रहा, देख रहे हैं आप, वलजारिल जुनूब अजनबी के माने में, अजनबी कौन है जो आपके लिए दूरी दूर है, जो आपको आपके करीब नहीं है, वलजारिल जुनूब व साहिबी बिलजम, जो बिल्कुल बाजू में बैठा आपका पड़ोसी, वो साथी जो सफ़र में है आपके। तो लफ्ज़ एक साथ इस्तेमाल हुआ है और अपने दोनों मानों में, यहाँ पर उस माने में जो पहलू और अपने करीबी के माने में, एक बुद दूर के माने में, बात वाजे हो गया आपको। तो ये इसका बुनियादी माना है।
अभी जैसे कि मैंने कहा कि बुनियादी तौर पर जो पहला माना आता है उसी से हम उर्दू में कहते हैं ना जनाब, उसी से वो लफ्ज़ बना है। तो पहला जो माना है जो हम कहते हैं ना पहलू करीबी इस माने में, तो फिर जीम नून बा जनबुन, जनबुन का ये भी माना आता है कि किसी के हक में, किसी के बारे में, किसी का जो हक है या किसी से मुतअल्लिक, ये माना भी उसके अंदर आता है। जैसे हम कहते हैं फी जंबी फुलान, यानी इनके हक में उन्होंने ऐसा कर दिया। बता दिया हो गया आपको, ये उसलूब है अरबी जुबान का, उसको हम उसी एतबार से समझना पड़ेगा। फी जंबिल्लाह यानी अल्लाह के हक में, अल्लाह के बारे में, अल्लाह के मामले में, फी जंबिल्लाह अल्लाह के हक से मुतअल्लिक, फी जंबिल्लाह अल्लाह की इताअत से मुतअल्लिक, फी जंबिल्लाह अल्लाह की कुर्बत हासिल करने से मुतअल्लिक, समझे ना, ये माना है उसका। तो जंबुन अल्लाह की सिफत नहीं है। तो ये जो हिस्सा है, एक जिस्म का एक हिस्सा है ना, ये इसको अरबी जुबान में जंबुन कहते हैं, जो हमारा पहलू है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए आइन आंख साबित है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए इस्बा उंगली साबित है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए यदुन हाथ साबित है। उसको हम जिस्म का एक हिस्सा ऐसा नहीं कहेंगे अल्लाह के लिए। हमको क्या पता अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जिस्म है नहीं, हमको हमको तो खबर नहीं दी गई ना। नुकता वासी हो रहा आपको, अल्लाह के लिए इतना कहेंगे, अल्लाह के लिए आंख साबित है, हाँ इतना ही, उसके जरिए हम पेशानी आंख का एक हिस्सा ऐसा हम साबित करेंगे, यहाँ गाल हैं फिर नाक है फिर जो आंख है, ऐसे ये सब पूरी पूरी तस्वीर बनाएंगे, नहीं। अल्लाह के लिए काम साबित है नहीं है, हम नफी भी नहीं करेंगे और इस बात भी नहीं करेंगे, हमको कोई खबर ही नहीं है। हमको अल्लाह सुबहान व तआला से मुतालिक जो जो बात कही गई है हम उतनी ही बात कहेंगे। अल्लाह सुबहान व तआला के लिए हक़्वन कमर, कमर का भी लफ्ज़ आता है सही मुस्लिम के हदीस है, तो हम वो साबित करेंगे उसके जरिए से एक धड़ साबित करेंगे, नऊज़ु बिल्लाह बिल्कुल नहीं। या इन सारे सिफात को साबित करने से जिस्म लाजिम आता है, बिल्कुल भी नहीं, हम उसके मुकल्लफ भी नहीं है। इमाम तिर्मिज़ी को अल्लाह जज़ाए ख़ैर दे रहमतुल्लाह किताब उज़्ज़कात में, आज मैं नहीं बताऊंगा वो, बहुत तफसील से कभी बताऊंगा इंशाल्लाह, बहुत तफसील से आपने लिखा है, ऐसे मालूम होता है क्योंकि बच्चे को बिठा के समझाए हैं, आम आदमी को बिठा के समझाए हैं। जबकि इमाम तिर्मिज़ी इमाम मिनल आइम्मा, बड़ी शख्सियतों में से एक, इमाम बुखारी इमाम अहमद बिन हंबल जैसी एक शख्सियत है, लेकिन इस मसले को इतनी तफसील से इतनी बारीकी से समझाए हैं, इसके बाद भी फिर किसी बयान की किसी वजाहत की जरूरत नहीं है, और निहायत इख्तिसार के साथ आधे सफ़े में, आधा सफ़ा भी नहीं, पौ सफ़ा, चार पांच सत्रों में इतनी वजाहत, में बड़े यकीन से कह रहा हूँ आपको, भले ही आज हमारा मौजू नहीं है। तो कहना यह चाहता हूँ मैं आपको कि अल्लाह सुबहान व तआला से मुतालिक वो जो जंब पहलू से मुतालिक जो बात है वो बात नहीं है, वो होती किताब सुनने से साबित, हम मान जाते हैं उसको, लेकिन वहाँ वो मुराद नहीं है। किसी आलिम दीन ने भी उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन का के लिए जंब पहलू, जैसे एक इंसान का पहलू होता है, वो माना नहीं लिया है किसी आलिम दीन ने भी, ना सलफ में ना खलफ में, जो भी अहले सुन्नत के उलमा हैं। अच्छी तरह बात वाजी हो गई आपको। एक आलिम दीन है मौलाना नवाब सिद्दीक हसन खान साहब, ये हिंदू पाक के या बर्रे सगीर के, खैर उस वक्त तो पाकिस्तान बना ही नहीं हुआ था, 1890 में इंतकाल हुआ उनका, 1890 में, 1890। और आप छोटी मोटी शख्सियत नहीं है वो, हम जैसे तलबा को रख के आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते उनके बारे में, बर्रे सगीर की नहीं दुनिया की बड़ी शख्सियतों में से एक है। उनकी खिदमत से मुतालिक जो है ना एक दिन का प्रोग्राम चाहिए उनकी खिदमत बयान करने के लिए, बहुत अजीम शख्सियत। मौलाना नवाब सिद्दीक हसन खान साहब रहमतुल्लाह, उनकी एक अकीदे से मुतालिक किताब है, कतफुस समर फी बयानी अकीदत अहलिल असर। तो उस किताब में उन्होंने इस लफ्ज़ को, जंबुन को अल्लाह की सिफत करार दी है, जबकि वो दुरुस्त नहीं है, अहलुस सुन्ना इसके कायल नहीं है, लेकिन उन्होंने कहा है, लेकिन ये दुरुस्त नहीं है। उन्होंने इसी आयत करीमा को, जो सूरत ज़ुमर की आयत करीमा है, अन तकूल नफ्सुन या हसरत अला मा फर्रतु फी जंबिल्लाह व इन कुंतु लमिनस साखिरिन, तो फी जंबिल्लाह से मुराद उन्होंने कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत जंब है, जैसे सिफत आइन है, सिफत ज़ातिया में से आइन, यदुन अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत ज़ातिया में से है, कहा कि जंबुन भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफात ज़ातिया में से है, जबकि ये बात दुरुस्त नहीं है। नवाब सिद्दीक हसन खान साहब आसमान को छोटी शख्सियत हैं, इस बाब में इस नुक्ते में ये अहलुस सुन्ना का मौकिफ नहीं है जो उन्होंने इख्तियार किया है। ये नुक्ता वाज़ हो गया आपको। अहलुस सुन्ना वल जमा का जो मौकिफ है, मैं आपको दो तीन हवाले पढ़ के सुनाता हूँ मैं आपको। ये जो देख रहे हैं आप,
اس کا اس دیکھیں نقد عثمان ابن سعید علی المریسی الجہمی العنید فی ما افترا علی اللہ من التوحید. بشر المریسی ایک شخص ہیں عقیدے کے باب میں بہت فطور تھا اس شخص میں, زہد و تقویٰ سے متعلق تو بہت ساری باتیں ملتی ہیں لیکن عقدی امور میں بہت فطور تھا, بہت نقص اور بہت ہی مطلب خطرناک چیز ہوتی ہے وہ. یہ جو ہے مطلب تیسری صدی ہجری کے عالم دین ہیں, تیسری صدی ہجری کے, 280 ہجری سن وفات ہے ان کا, 280 ہجری, یعنی امام ابن ماجہ امام ترمذی کے قریب قریب. ان کا 279 میں ہوا, 280 ہجری میں انتقال ہوا ان کا. ابو سعید عثمان الدارمی رحمہ اللہ. اس میں ان کا لکھنے کا انداز بھی بہت ہی عجیب ہوتا ہے, مطلب بہت ہی مفصل. میں ان کو وہ پڑھ کر کے سناتا ہوں کہ اللہ رب العالمین کی جو صفات ہیں اس کو تو آپ نے بہت زور پرزور انداز سے ثابت کرتے ہیں, اور جو اللہ رب العالمین کی صفات نہیں ہیں, اگر کوئی انہیں اللہ رب العالمین کی صفت قرار دیتا ہے, کیا ہے کہ بعض اہل باطل کچھ ایسی باریکیاں لیتے ہیں جو زبردستی تھوپتے ہیں اور پھر اس کے بعد جو ہے مطلب ایک نئی نئی کہانیاں بناتے ہیں, مطلب جو ہمارے عقیدے میں نہیں رہتی ہے اس کو زبردستی ہمارے دل میں ڈالتے ہیں, ہمارے اوپر ڈال دیتے ہیں, ہمارے نام سے لوگوں میں عام کرتے ہیں, میں ہم اس کے قائل ہی نہیں ہیں نا, پھر اس کے ذریعے سے غلط نتیجے نکالتے ہیں کہ دیکھو اللہ رب العالمین کے لیے جمبن یہ بھی معنی لیتے ہیں اور جو ہے اس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کے لیے ایک تصویر بنا دیتے ہیں, یہ مجسمہ ہیں یہ مشبہ ہیں اس طرح سے, جبکہ اللہ رب العالمین کی صفات کو تسلیم کرنا اسے ہو بہو ماننا یہ اہل سنت کا موقف ہے, یہی صحابہ کا موقف ہے اور یہی درست موقف ہے. اس سے کوئی مجسمہ نہیں بنتا, اس سے کوئی مشبہ نہیں کہلاتا. ہاں اللہ کی کسی صفت کو یہ کہنا کہ یہ تو اس صفت کی طرح ہے جیسے میرے لیے ہاتھ ہے, دیکھو جیسے ایسے, یہ آدمی کو مجسمہ کہتے ہیں, اس آدمی کو مشبہ کہتے ہیں. اللہ کی صفت کو ہو بہو مان جانا وہ اسے کیوں کہیں گے مشبہ, اسی کیوں کہیں گے جو ہے یعنی کیا بولتے ہیں اس کو مجسمہ. سمجھ میں بات آ گیا آپ کو؟ دیکھیے انہوں نے کیا لکھا ہے, باب فی الجنب, اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے متعلق وہ چیزیں جو جیسے ہم کہتے ہیں اللہ رب العالمین کے لیے جہت, میں نے درمیان میں بتایا تھا اللہ کے لیے کہنا کہ حد, اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی چیز محدود محدود کرنے والی کوئی چیز, حد لفظ ہے, جہت لفظ ہے کہ اللہ رب العالمین کس جہت میں ہے. تو اہل السنہ کہتے ہیں کہ اس طرح کے الفاظ محتمل ہیں, دیکھا جائے گا کہ کہنے والے کا مقصود کیا ہے. جہت سے مراد اگر وہ یہ کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین کے لیے کوئی جہت نہیں ہے, کسی جگہ اللہ رب العالمین کو کسی جہت سے ثابت نہیں کرنا چاہیے, جہت سے کسی جہت میں نے رخ, اللہ کے لیے جہت کا لفظ استعمال ہی نہیں کرنا چاہیے, لفظ نہیں یعنی کوئی جہت نہیں بتانا چاہیے, تو ہم کہیں گے یہ تو غلط ہے. اللہ کے لیے جہت ہے صفت علو, اللہ رب العالمین کے لیے صفت علو ثابت ہے, ہم ایک جہت بتا رہے ہیں نا. اگر مقصود یہ ہے تو ٹھیک ہے, کوئی یہ کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین کے لیے جہت ہی نہیں ہے, اس کا مقصود یہ ہے کہ یہ لفظ ثابت نہیں ہے کتاب و سنت میں, تو ٹھیک ہے. اگر یہ مقصود ہے کہ لفظ اللہ کے لیے جہت نہیں بولنا چاہیے کیونکہ جہت کوئی ہے ہی نہیں اللہ کے لیے, نہ اوپر نہ نیچے نہ دائیں نہ بائیں, تو ہمیں یہ کہ یہ غلط ہے. تو اس طرح کے الفاظ کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہے, لیکن جب کہتے ہیں کسی چیز کو ثابت کرنے کے لیے بتانے کے لیے سمجھانے کے لیے جب استعمال کیے جاتے ہیں تو دیکھا جائے گا کہ مقصود کیا ہے. جیسے اللہ رب العالمین کے لیے موجود, ہم کہتے ہیں اللہ موجود ہے, کیا کتاب و سنت میں ثابت ہے کیا؟ نہیں, وہ تقاضا ہے, وہ لازمی نتیجہ ہے. اللہ تعالیٰ کی صفت حیات ہے, صفت بقا ہے, اس کا نتیجہ ہے کہ اللہ رب العالمین موجود ہے, یہ ساری چیزیں بتانے کے اللہ رب العالمین موجود ہے, لیکن یہ لفظ موجود ہے کہ اللہ کے لیے, لفظ موجود نہیں نہ قرآن میں نہ حدیث میں. لیکن اس طرح کے الفاظ کی کوئی نفی کرتا ہے کہ اللہ کے لیے موجود نہیں بولنا چاہیے, اگر اس کا مقصود یہ ہے کہ یہ لفظ اللہ کے لیے کتاب و سنت میں ثابت نہیں ہے, تو ٹھیک ہے. لیکن اس کے ذریعے سے وہ کچھ اور نتائج نکالنا چاہتا ہے تو پھر وہ غلط ہو جاتی ہے. بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ بارک اللہ فیکم جمیعاً. دیکھیے باب فی الجنب بہت مفصل لکھا آپ نے, پہلے میں عبارت پڑھتے جاتا ہوں ایک ساتھ, پھر اس کے بعد اس کا مفہوم بتا دیتا ہوں. ابو سعید عثمان الدارمی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ودع المعارض ایضا زورا علی قوم انہم یقولون فی تفسیر قول اللہ یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ قال یعنون بذلك الجنب الذي هو العضو, ایک عضو ہے نا جسم کا, وليس علی ما يتوہمونه فيقال لهذا المعارض ما ارخص الكذب عندك واخفه على لسانك.
فَإِنْ كُنْتَ صَادِقًا فِي دَعْوَاكَ فَأَشِرْ بِهَا إِلَىٰ أَحَدٍ مِّن بَنِي آدَمَ قَالَهُ وَإِلَّا فَلِمَ تُشَنِّعُ بِالْكَذِبِ عَلَىٰ قَوْمٍ هُمْ أَعْلَمُ بِهَذَا التَّفْسِيرِ مِنْكَ وَأَبْصَرُ بِتَأْوِيلِ كِتَابِ اللَّهِ مِنْكَ وَمِنْ إِمَامِكَ إِنَّمَا تَفْسِيرُهَا عِندَهُمْ تَحَسُّرُ الْكُفَّارِ عَلَىٰ مَا فَرَّطُوا فِي الْإِيمَانِ وَالْفَضَائِلِ الَّتِي تَدْعُو إِلَىٰ ذَاتِ اللَّهِ تَعَالَى وَاخْتَارُوا عَلَيْهَا الْكُفْرَ وَالسُّخْرِيَّةَ بِأَوْلِيَاءِ اللَّهِ فَسَمَّاهُمْ السَّاخِرُونَ فَهَذَا تَفْسِيرُ الْجَنْبِ عِندَهُمْ فَمَنْ أَنْبَأَكَ أَنَّهُمْ قَالُوا جَنْبٌ مِنَ الْجُنُوبِ فَإِنَّهُ لَا يَجْهَلُ هَذَا الْمَعْنَى كَثِيرٌ مِنْ عَوَامِ الْمُسْلِمِينَ فَضْلًا عَنْ عُلَمَائِهِمْ. ابو سعید عثمان الدارمی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس معارض نے، اس بشر المریسی نے جھوٹ باندھتے ہوئے اہل السنہ پر جھوٹ باندھتے ہوئے بات کہی کہ اہل السنہ یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ کا معنی یہ لے لیا ہے کہ وہ ایک جسم کا حصہ ہے، جیسا انسان کے لیے حصہ ہے نا ویسے اللہ کا ایک حصہ ہے، وہ ایسا حصہ یہ لفظ استعمال بھی نہیں کرنا چاہیے رب العالمین کے لیے، بات واضح ہو گئی. تو لیکن اس نے اہل السنہ پر ایسا جھوٹ باندھا، تو ابو عثمان ابو سعید الدارمی نے کہا رحمہ اللہ ما ارخص الکذب عندک، تیرے نزدیک جھوٹ کتنا سستا ہے اور تیری زبان پر جھوٹ کتنا ہلکا ہے، یعنی تو اگر اپنی بات میں سچا ہے تو بنی آدم میں سے کسی ایک نے بھی انبیاء اور ان پر جو لوگ ایمان لے کر کے آئے، جو بھی السابقون ہیں یا اللہ کے رسول کے صحابہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان میں سے کسی ایک نے بھی یہ بات کہی ہو کہ فی جنبی اللہ سے مراد اللہ رب العالمین کا، جیسے انسان کے لیے ایک حصہ ہے، جیسے اللہ کے لیے عین ہے، اللہ کے لیے ید ہے، کیا ویسا ایک حصہ، ویسا اگر معاملہ ہو کسی ایک نے بھی کہا ہو تو مجھے بتا دو. جبکہ اہل السنہ کے جو علماء ہیں تم سے زیادہ علم والے، تم سے زیادہ بصیرت والے، اور جن کو تم اپنا مقتدا اور امام مانتے ہو ان سے بھی زیادہ علم رکھنے والے ہیں، انہوں نے اس کا معنی یہ بتایا ہے کہ فی جنبی اللہ سے مراد اللہ کی اطاعت میں، اللہ رب العالمین کے حق میں، اللہ کے معاملے میں، اللہ کی عبادت میں، اللہ کی قربت حاصل کرنے میں انسان یہ کہے گا کہ میں نے تقصیر کی، میں نے کوتاہی کی. یا حسرتا، یعنی ہے میری بربادی، افسوس، علی ما فرطت، جو میں نے تقصیر کی نا، جو میں نے کوتاہی کی نا، جو میں نے کمی کی نا، کس میں؟ فی جنب اللہ، ای فی امر اللہ، فی طاعت اللہ کے معنی میں، اللہ کی اطاعت میں. یہی معنی لیا ہے اہل السنہ کے سبھی علماء نے. جنب اللہ رب العالمین کی صفت نہیں ہے، صفت ذاتی میں شمار نہیں ہوتی ہے. وہ اگر عربی زبان کی بات کرتے ہیں، عربی زبان کی، تو ابو سعید الدارمی نے کہا کہ عامت الناس بھی اس بات سے واقف ہیں کہ فی جنب اللہ اس اسلوب کا معنی کیا ہے، چھے جائے کہ علماء سے بات مخفی ہو، علماء سے بات چھپ جائے. یہ جو ابو جعفر الطبری ہیں رحمہ اللہ، امام المفسرین، تفسیر طبری ہے نا ان کی، جامع البیان فی تفسیر فی تعویل عن آیل قرآن، میں نے یعنی براہ راست ان کی تفسیر کھول کے پڑھا ہوں میں، لیکن یہاں پر حاشی میں بھی لکھی ہوئی عبارت، وہ مجھے بڑی خوشی ہوئی، لیکن یہی عبارت انہوں نے اپنی تفسیر میں لکھی. انہوں نے اس کا معنی یہ لکھا کہ فی جنب اللہ کا، ای ایک کافر یہ کہے گا نسأل اللہ السلامہ کہ علی ما ضیعت من العمل بما امرنی اللہ بہ وقصرت فی الدنیا فی طاعت اللہ. ایک کافر کی جب موت آئے گی وہ کہے گا کہ یا حسرت، ہے میری بربادی، یعنی افسوس ہے میری زندگی پر، حسرت کرے گا وہ کہ علی ما فرطت، جو میں نے کوتاہی کی، جو میں نے کمی کی، فی طاعت اللہ، یعنی جو مجھے اللہ کی عبادت کرنا چاہیے تھا، جو مجھے عمل کرنا چاہیے تھا، میں نے اس کو ضائع کر لیا، اس موقع کو میں نے. یہ معنی اس کا فی جنب اللہ کا، علی ما فرطت فی جنب اللہ کا. بات واضح ہو گیا آپ کو. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے، بات ایسی نہیں کہ یہاں ہمارے ساتھی بیٹھے ہیں اس لیے کہہ رہا ہوں، وہ نہ بھی ہوتے تو میں کہتا، یہ ہمارے شیخ نثار عمری ہیں بارک اللہ فی، یہ انہوں نے ہی مجھے کتاب دلائی ہے، جزاک اللہ خیرا. میرا اپنا عام مزاج ہے، اللہ تعالیٰ باقی رکھے، اللہ ریاکاری سے بچائے، اللہ خلوص عطا فرمائے. محسنین کو اللہ کی توفیق اس کے فضل و کرم سے میں بہت یاد رکھتا ہوں، تو انہوں نے ہمارے لیے کتابوں کے لیے بہت بھاگ دوڑ کی ہے، بہت مشقت برداشت کی ہے، بہت سہا ہے انہوں نے، اللہ ان کو بہترین اجر عطا فرمائے. تو یہ جو کتاب ہے اس سلسلے میں، دیکھیے یہ جو الجواب الصحیح، یہ جو کتاب ہے نا، سبحان اللہ کیا بتاؤں آپ کو، یہ جو کتاب ہے نا الجواب الصحیح،
لمن بدل دین المسیح. نصارہ کے رد میں اتنی عمدہ کتاب ہے. ہمارے پاس ذہنوں میں چھوٹا سا تصور ہے نصارہ کے رد میں بولیں گے تو ہم سمجھتے ہیں کہ جو ہے دو تین پہلو ہوں گے جس پر گفتگو کی گئی ہوگی. موسوع ہے انسائیکلوپیڈیا ہے، مطلب شاید ہی کوئی جانب ہو، کوئی پہلو ہو، کوئی بات ہو نصارہ سے متعلق، یعنی دور سے بھی لائی ہوئی بات ہو اور اس میں چھوٹ گئی ہو. اسی لیے بعض اہلم نے یہاں تک کہا کہ جو ہے ابن تیمیہ کی شان، ان کی عظمت، ان کا علم، ان کا مستوی کیا لیول ہے ان کا، یہ بتانے کے لیے تو یہ کتاب کافی تھی ان کے لیے. اس قدر عظیم کتاب ماشاءاللہ. اس میں نصارہ مسلمانوں سے مراد اہل السنہ والجماعہ کو، مسلمانوں کو یہ اتہام لگاتے ہیں مسلمانوں پر کہ یہ بھی تو مجسمہ ہیں، یہ بھی تو مشبہ ہیں. دیکھو اللہ رب العالمین کے لیے کیسی کیسی باتیں کرتے ہیں کہ اللہ کے لیے جنب ہے، اللہ رب العالمین کے لیے عین ہے. تو ایک تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ جو ہے اللہ رب العالمین کے لیے عین، اللہ کے لیے ید، یہ تو ثابت ہے، یہ تو جو ہے مطلب تورات اور انجیل میں بھی ثابت ہے. پہلے وہ ایک الزامی جواب کے طور پر دیا. اور رہا مسئلہ کہا کہ جنب، یہ تو تمہاری طرف سے ایک الزام ہے جو تھوپا گیا ہے ہمارے اوپر زبردستی. ہم نے کب کہا کہ جنب اللہ رب العالمین کی صفت ہے؟ یہ نہیں کہ مرعوبیت. ہم نے کب کہا اللہ کے لیے جنب جی اللہ کی صفت ہے؟ کہا کہ عین ہاں اللہ کی صفت ہے. تم نہیں مان رہے ہیں، یہ بھی جرم کر رہے ہیں، اللہ کی عبادت بھی نہیں کر رہے ہیں، اللہ پر ایمان بھی نہیں لا رہے ہیں، اور تورات اور انجیل میں جو عین اللہ رب العالمین کی صفات ذاتیہ ہے اس کو بھی نہیں مان رہے تم. رہا مسئلہ جنب، یہ تو اللہ رب العالمین کی صفت ہی نہیں ہے. اس کا پھر معنی مفہوم کیا ہے وہ بتایا ابن تیمیہ نے رحمہ اللہ. بات واضح ہوگی آپ کو. دیکھیے ابن تیمیہ نے کہا رحمہ اللہ، وَأَمَّا قَوْلُهُمْ وَجَنْبٌ، ان کا یہ قول کہ مسلمان اللہ تعالیٰ کے لیے جنب بھی کہتے ہیں، سنو، فَإِنَّهُ لَا يعرف عالم مشهور عند المسلمين ولا طائفة مشهورة من طوائف المسلمين اثبتوا لله جنبا نظير جنب الانسان. کہا کہ کوئی بھی ایسا عالم دین جو مسلمانوں کے مشہور علماء ہیں، صحابہ میں، تابعین میں، تبع تابعین میں، بعد کے علماء میں، کوئی بھی مشہور عالم دین جو معتبر ہیں، مستند ہیں، لوگ ان کی طرف رجوع کرتے ہیں، کوئی بھی عالم دین، یا مسلمانوں کی جماعتوں میں بھی جو ذرا سا کچھ انحراف آیا ہے ان میں بھی کوئی بھی جماعت ایسی نہیں ہے اہل السنہ کے علاوہ بھی، جن میں ہلکا پھلکا جنہیں فتور آیا کہ نہیں، کچھ جماعتوں میں زیادہ آیا ہے، کوئی بھی جماعت ایسی نہیں ہے جنہوں نے اللہ رب العالمین کے لیے جنب اس کے لیے صفت کے طور پر قرار دیا ہو. یہ بات کہنے والے کون ہیں معلوم؟ کسی گلی کوچے کے عالم دین نہیں ہیں، ایک عام عالم دین ابن تیمیہ ہیں. جب یہ کہتے ہیں کہ جو ہے لا یعرف عالم مشہور ولا طائفۃ مشہورا من طوائف المسلمین، یہ سب ایسی باتیں نہیں ہوتی ان کی. اتنے بڑے دعوے کہ کوئی بھی ایک عالم دین دکھا دو، ایک جماعت سے متعلق دکھا دو، یہ مطلب کوئی کچی باتیں نہیں. بڑے گہرے دراسے کے بعد، گہری نظر کے بعد، یعنی اس کے بعد پھر یہ بات آتی ہے تو بہت وزن رہتا ہے ان باتوں میں. بات واضح ہو گئی کہ کسی نے بھی یہ بات یہ لفظ ثابت نہیں کیا اللہ کے لیے. وہذا اللفظ جاء فی القرآن فی قولی ان تقول النفس یا حسرت علی ما فرط فی جنب اللہ، یہ اس آیت کریمہ سے یہ لفظ لے آ گیا ہے. اس کے بعد آپ نے کہا کہ فلیس فی مجرد الاضافتی ما یستلزم ان یکون المضاف الی اللہ صفتا لہ، یعنی کوئی بھی چیز اللہ کی طرف اضافت دے دی جائے، کسی بھی چیز کو اللہ کی طرف نسبت دے دی جائے تو وہ اللہ کی صفت ہوگی؟ ایسا نہیں ہے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ بیت اللہ، بیت مخلوق ہے، اللہ کی طرف اضافت دینے سے کیا تو وہ اللہ کی صفت ہو گئی؟ وہ ناقۃ اللہ، ناقہ کو اللہ کی طرف اضافت دے دی جائے تو کیا وہ اللہ کی صفت ہو گئی؟ بالکل ویسے ہی فی جنب اللہ، یعنی اللہ کے حق میں، اللہ کی اطاعت میں، اللہ کی عبادت میں، اللہ کے معاملے میں، یہ معاملہ اللہ کی شان میں، یہ چیز ہے کہ اس نے قصور کیا. یہ مقصود ہے، ایک عربی اسلوب ہے، وہ اللہ رب العالمین کی صفت نہیں ہے. یہ بات اچھی طرح واضح ہو جانی چاہیے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی چیز اللہ رب العالمین کی طرف اضافت بھی ہوتی ہے اور وہ اللہ رب العالمین کی صفت بھی ہوتی ہے. جیسے ہم کہتے ہیں علم اللہ، اللہ کا علم، کلام اللہ، اللہ کا کلام، ید اللہ، اللہ کا ہاتھ، تو وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت ہے. بہرحال یہ کچھ اقوال ہیں جو میں نے آپ کو پڑھ کر کے سنائے ہیں. یہ بتانا مقصود ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حق میں جنبن یہ اس کی صفت نہیں ہے. اللہ جزائے خیر دے ابن الجوزی کو رحمہ اللہ. جانتے ابن الجوزی کو؟ ابو الفرج ابن الجوزی، 597 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. ان کی جو تفسیر ہے زاد المسیر، میرے پاس تو مجلد ہے، وہ کافی زخیم، اس میں اس آیت کریمہ سے متعلق آپ نے کہا کہ فی جنب اللہ کے معنی اہل علم جو بتاتے ہیں، ایک معنی فی طاعت اللہ، فی قرب اللہ، فی امر اللہ، فی حق اللہ،
فی ذکر اللہ، یہ سب پانچ معانی آپ نے بتائے ہیں، یہی مقصود ہے وہاں پر کہ یعنی یا حسرتا علی ما فرطت فی جنب اللہ، کہ اللہ کی اطاعت میں، اللہ کی بندگی میں میں نے زندگی میں جو قصور کیا ہے، میں نے عمل میں جو کوتاہی ہوئی ہے، اس کا اسے اس وقت افسوس ہوتا رہے گا، یہ مقصود، یہ معنی ہے اس کا. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ چلیے میں آپ لوگوں سے ایک ہلکا پھلکا سوال کر دیتا ہوں، اور سوال ہی رہنے دیتا ہوں کیونکہ درس ختم کر دیتا ہوں اور میں جواب نہیں دوں گا، آپ تلاش کریں کہ ہم جو کہتے ہیں نا حسرت، حسرت ایک انسان بہت حسرت کرے گا، ہم جو کہتے ہیں نا، کیا معنی حسرت کی بنیادی طور پر عربی زبان میں کوئی بتا سکتے ہیں؟ باتیں بتائیں، درس ختم میں کر دیتا ہوں. اور ایک طرح سے جو جن کو علم کی پیاس ہوتی ہے تو ان کے لیے ایک چبھنے والی بات ہی رہے گی کہ میں نے سوال کر دیا اور درس پہ میں نے جواب نہیں دیا، وہ کہیں بھی تلاش کریں گے انشاءاللہ. حسرت کس کو کہتے ہیں؟ ہا سین را، حسارا کہ بنیادی معنی کیا ہیں، کس وجہ سے اسے کہتے ہیں کہ حسرت، یہ ایک واقعی وہ بھی ایک سوچنے والی بات ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس کی جو اسماء حسنہ ہیں، اس کے جو افعال ہیں، اس کی جو صفات ہیں، صفات علیہ ہیں، انہیں پڑھنے سمجھنے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بہتر انداز میں بندگی کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.